السلام علیکم ناظرین و حاضرین و معززین، ابھی ہم موجود ہیں پکا گھڑا میں 11 ربیع الاول منانے کے لیے جو انتظامات کیے گئے ہیں وہ آپ کو دکھاتے ہیں، ہمارے ساتھ چلیے چلے۔ میرے ساتھ دوست بھی موجود ہے، شکریہ عمران رسول ہندل صاحب کا جو ویڈیو بنا رہے ہیں۔ چلیں یہ ایک پہلا پوائنٹ آ گیا، اس میں ہم جا کے دیکھتے ہیں، آپ کو بھی دکھا دیں۔ چلو آ رہے ہیں آگے، آگے بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ ایک اور پوائنٹ ہے، پکا گھر میں موجود ہیں ہم، تو پکے گھر کے بعد پھر آپ کو اگلا سین بتاتے ہیں، ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ یہ دوسرا پوائنٹ آ گیا، 11 ربیع الاول تقریباً رات کے 12 بج رہے ہیں۔ اب ہم تیسری جگہ جانے لگے، پکے گھر میں تیسری جگہ بنی ہوئی، اب وہ دکھانے لگے وہ کیسے خوبصورت تیار کی گئی۔ یہ 11 ربیع الاول کو منانے کا خاص طریقہ کار سیالکوٹ کے لوگوں کا ہوتا ہے۔ چلیے ہمارے ساتھ یہ جو گلی پیاری سی سجائی گئی ہے، یہ ان سے پوچھتے ہیں کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے جناب۔ کی نام ہے سر؟ محمد نعیم۔ تے گلی تسی سجائی ہے؟ ہاں جی، یہاں سجائی گئی۔ تے محبت دا جذبہ کتھوں آندا تہاڈے؟ اے جی حضور پاک دا
کیرا محلہ کیری گلی ہے؟ ایک چار نمبر گلی ہے مدینہ مائجر پونکر روڈ جی. ہر سال انجی سے جاندے ہو؟ ہر سال انجی سے جاندے ہیں جی. کیا بات ہے کیا بات ہے. ناظرین آدم علی روڈ کا ایک محلہ ہے اس میں ہم کھڑے ہیں, ادھر سے ہم جانے لگے آپ کو دکھا دیا. ناظرین دیکھا یہ جذبہ, یہ جذبہ اس طرح نہیں کم ہو سکتا. ربیع الاول کا جشن منایا جا رہا ہے, سیالکوٹ کی گلیاں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں, تو خوبصورت طریقے سے سجائی جا رہی ہیں. بے شک بجلی جتنی مرضی مہنگی ہو رہی, اس کا کوئی کوئی تو ناظرین و ناظرین ابھی خادم علی روڈ پہ موجود تھے, جیسا کہ ایک چکر لگا کے آپ کو محلہ دکھایا. ہمارے ساتھ جو دے رہے ابھی آپ کو اور بھی محل دکھاتے ہیں. یہ ہے 11 ربیع الاول, جس میں تقریباً ابھی تو 12 ربیع الاول شروع ہو گئی ہے, 12 بج گئے ہوئے ہیں, تو اتنا رش ہے, اتنا رش ہے. اس بات میں مسلمان سارے اکٹھے ہوتے ہیں ساتھ بھی ہوتے ہیں. ابھی ہم کر رہے ہیں محلہ امام صاحب میں کر رہے ہیں. امام صاحب نے آپ کو ایک جگہ دکھاتے ہیں جہاں لائٹنگ ہوئی ہے, بہت زیادہ خوبصورتی ہوئی ہے, وہ بھی آپ کو Thank you.